بسم الله الرحمن الرحيم. لوگوں کو کھانے تک کا کھانا نہیں میسر ہوتا،
اتنا اللہ کے بندوں کو کھلاتے ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہم اور آپ سنے ہیں، آپ کون ہیں؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے، حضرت امام زین العابدین، آپ کے صاحبزادے حضرت امام باقر، آپ کے صاحبزادے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ، جن کی پیدائش کی خوشخبری محمد رسول اللہ خود دے رہے ہیں، خود رسول اللہ دے رہے ہیں، اور یہ ارشاد فرمائے میری نسل میں، میری اولاد میں باخر آئے گا، اس کا بیٹا جعفر آئے گا، اس کا کمال یہ رہے گا اللہ تعالی جو علم ہے وہ علم کا کثرت سے اس کو اللہ تعالی اس کو حصہ عطا فرمائے گا، کثیر حصہ اللہ تعالی اس کے حصے میں عطا کرے گا۔ کیا کیفیت ہے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جو محمد رسول اللہ نے جس دین کو بیان کیا، جو علم کو بیان کیا، وہ علم کو امت میں تقسیم کرنے کا کام اللہ تعالیٰ آپ سے، اللہ نے آپ سے لیا، کیسا کہ شاگردوں میں اللہ نے آپ کو شامل فرمایا، آپ لوگوں کا کیا معاملہ ہے اتنے بڑے امام ہو کر جن کی ساری دنیا تقلید کرتی ہے؟ امام اعظم رحمت اللہ علیہ کیا ارشاد فرما رہے ہیں، اگر دو سال اگر آپ کی صحبت میں ملتی تو یہ نومان ہلاک ہو جاتا، اتنا علم حاصل کرنے کے باوجود، اتنے لاکھوں احادیث جاننے کے باوجود آپ یہ ارشاد فرما رہے ہیں دو سال آپ کی صحبت اگر نہ ملتی تو میں ہلاک ہو جاتا، اور دوسرے مقام پر آپ یہ ارشاد فرماتے ہیں یہ نومان کی عمر صرف دو سال ہے، نومان کی عمر صرف دو سال ہے، حالانکہ آپ 80 سال سے زیادہ آپ نے زندگی گزارا، آپ نے کئی سال زندگی گزارا ہے، آپ 60 ہجری میں پیدا ہوئے تھے امام اعظم ابو حنیفہ، حضرت جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ 80 ہجری میں پیدا ہو رہے ہیں، آپ کیا ارشاد فرما رہے ہیں میری عمر صرف دو سال کی، وہ دو سال کون سے؟ تو حضرت امام جعفر صادق کی صحبت اختیار کیا، اس کے علاوہ کی صحبت اختیار کیا، صحبت میں گیا، جب بھی آپ کو دیکھا تین ہی حالت میں آپ کو دیکھا ہوں، چوتھی حالت میں کبھی میں آپ کو نہیں دیکھا، تو آپ اللہ کی یاد میں مصروف رہتے، ذکر اذکار میں مصروف رہتے، اللہ کی یاد میں مصروف رہتے، دوسری صورت آپ نمازوں میں عبادت میں مصروف رہتے، تیسری صورت آپ روزے کی حالت میں رہتے، چوتھی صورت میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ تو یہ کیفیت کیا رکھنے والے، جو محمد رسول اللہ کا دین ہے اس دین کو صحیح صورت میں امت تک پہنچانے والے، ایسے آپ نے صرف آپ نے ہی نہیں بلکہ حضرت حضور سیدنا خواجہ معین الدین چشتی لجنے کی رضی اللہ تعالیٰ کیسے اپنے شیخ کی صحبت اختیار کر کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق جب ہندوستان تشریف لائے، کتنے لوگوں کو صحیح راستے پر گامزن کر رہے ہیں، ایک دو نہیں 90 لاکھ لوگوں کو اسلام کی دولت عطا کر رہے ہیں، صحیح راستے پر گامزن کر رہے ہیں، جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، جو سرکار کا جو علم ہے جو آپ نے عطا کیا، جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے، اللہ تعالی ہم کو بھی آپ کا غلام بنایا، ہم کو بھی حضرت امام جعفر صادق کا غلام بنایا ہے، ذرا جب ہم ان کے غلام بنے ہیں، جب ہم کو ان کے غلامی پر ناز ہے، کیونکہ ہمارا کیا کام ہونا چاہیے، ہم کو یہ جو راستے پر گامزن کیے ہیں، یہ جس راستے پر محنت کیے ہیں، یہ جس چیز کا درس اپنے غلاموں کو عطا کیے ہیں، خود بھی جو محنت کیے ہیں اور دوسروں کو بھی جو محنت کروائے ہیں، ہم اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، ہم اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے قلب میں دنیا کی محبت نکل کر اللہ اور اس کے رسول کی محبت پیدا ہو جائے۔ آج ہمارا کیا معاملہ ہے، ہم ان کے غلامی پر ناز تو کرتے ہیں، میں جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام ہوں، میں خواجہ معین الدین چشتی لجمیری کا غلام ہوں، میں چشتی ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، بہرحال میں سب کچھ ہوں، لیکن ہماری کیا کیفیت ہے، ہماری صورت، ہمارا کردار، ہمارا فعل، ہماری تقریر کن سے ملتی ہے؟ اگر ہم جائزہ لیں تو ہم کو پتہ چلے گا، اگر ہم کسی کے مشابہت اگر ہم رکھتے ہیں
اگر ہم کسی کی اگر اتباع کرتے ہیں تو نہ محمد الرسول اللہ کی اتباع کرتے ہیں نہ محمد الرسول اللہ کے وہ غلاموں کی اتباع کرتے ہیں، بلکہ ہم جس کی اتباع کر رہے ہیں فاسقوں کی، فاجروں کی اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ یہ جو محنت اللہ والے کیے ہیں، یہ جو محنت امام جعفر صادق کیے ہیں، جو محنت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے جو کیے ہیں، وہ کیا محنت ہے؟ اللہ کے بندوں کے نفوس کا تزکیہ۔ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کا مقصد ہے، وہ مقصد کو اگر کوئی مکمل کیے ہیں اللہ تعالی رسول اللہ کے بعد، اگر کسی سے وہ کام لیا ہے تو یہ اللہ والوں سے لیا ہے۔ بزرگوں، یہی مقصد کے تحت وہ اپنی زندگی کو بسر کیے ہیں، خود کے بھی نفس کو پاک رکھے ہیں اور دوسروں کے بھی نفوس کو پاک کرنے کی وہ کوشش کیے ہیں۔ ہم بھی کوشش کرنا کہ آج میں بھی نفس کا رکھنے والا ہوں، سب نفس کے رکھنے والے ہیں، ہم اپنے اپنے محاسبہ کر کے دیکھنا، ایسے اللہ والوں سے مجھے نسبت اللہ نے عطا کیا ہے، میرا نفس کا کیا حال ہے، میرے نفس کا کیا حال ہے، کیا نفس کے خرابیاں میرے اندر ہیں، کیا میرے اندر اچھائیاں ہیں یا خرابیاں ہیں۔ اچھائیاں ہیں تو اللہ کا شکر ادا کرے اور یہ دعا کرے اللہ اس میں اور اضافہ کرے اور اضافہ کرے اور اضافہ کرے۔ اگر خرابیاں ہیں تو وہ خرابیوں کو پہچانے اور اس کو دور کرے۔ یہ ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ بیٹھ جاؤ، ہمارے ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ ہم یہاں پر اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ ایسے دور میں اللہ والوں سے میں نسبت عطا کیا ہے، ایسے دور میں اللہ والوں سے میں نسبت عطا کیا ہے۔ یہ دور کیسا دور ہے، کیسا دور ہے؟ لوگ کہتے ہیں زمانہ خراب ہے، دور خراب ہے۔ وجہ ارشاد فرماتا ہے زمانہ دور خراب ہے، تو خراب ہے، تو خراب ہے، تو خراب رہنے کی وجہ سے دور خراب دکھ رہا ہے، زمانہ خراب دکھ رہا ہے، تو اگر اچھا ہو جائے گا زمانہ بھی اچھا ہو جائے گا۔ دیکھو ایام جاہلیت کتنا دور خراب تھا، اس وقت کتنا دور خراب تھا، ہر گناہ تھا اس وقت۔ جو گناہ آج کے دور میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے، وہ گناہ وہ لوگ کرتے تھے، اپنے بچیوں کو زندہ درگور کرتے تھے، دفنا دیتے تھے، ختم کرتے تھے۔ وہ بیماری آج ہم میں ہے؟ الحمدللہ ہم میں نہیں ہے۔ لوگوں ان میں کئی بیماریاں تھے، لیکن زمانہ خراب تھا نہیں، بلکہ لوگ خراب تھے۔ لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تربیت کیے، ان کے نفوس کا تزکیہ کیے، تو جتنا وہ دور خراب تھا اس سے اچھا دور پھر کبھی آیا ہی نہیں، اس سے اچھا دور پہ کبھی آیا ہی نہیں اور کبھی آئے گا بھی نہیں۔ بزرگو ایسا دور، سب سے خیر اگر کوئی دور ہے تو وہی دور ہے جو محمد رسول اللہ کا دور ہے، پھر اس کے بعد جو صحابہ کا دور ہے۔ کیوں یہ کیسمیت، کیوں یہ تبدیلی پیدا ہوئی؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی صحبت میں رکھ کر صحابہ کے نفوس کا تزکیہ کی، اور یہ اہل بیت یہی محمد رسول اللہ کے مشن کو آگے بڑھاتے گئے، اللہ کے بندوں کے نفوس کا تزکیہ کیے۔ یہ اللہ والے بھی یہی کام کیے، اللہ کے حبیب کا جو مقصد تھا بعثت کا، وہ مقصد کو اللہ کی رضا کے خاطر خود بھی محنت کی اور اللہ کے بندوں کے نفوس کے تزکیے کی کوشش وہ کیے۔ اللہ لوگوں میں تبدیلی پیدا کیا، اللہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا کیا، اللہ ان کی زندگیوں سے راضی ہو گیا۔ ہم جائزہ لینا کہ میرے اندر کیا کیا خرابیاں ہیں، کیا کیا نفس کی غلامی میں پھنسا ہوا ہوں۔ ہم صرف کہتے ہیں میں نوری ہوں، میں چشتی ہوں، میں خادری ہوں، ہم ہے تو پھر ہماری یہ کیفیت رہنا کہ ہم کوئی گناہ میں ملوث نہیں ہونا، ہم کوئی گناہ میں ملوث نہیں رہنا، ہم گناہ بھی کر رہے ہیں اور پھر سے ہم یہ کہہ رہے ہیں میں چشتی ہوں، میں خادری ہوں، میں نوری ہوں۔ اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا عزیز دوستو، کبھی معاف نہیں کرے گا۔ بزرگو نوری کا حقیقی غلام، عارف کا حقیقی غلام، غریب النواز کا حقیقی غلام، غوث اعظم کا حقیقی غلام، جعفر صادق کا حقیقی غلام، اہل بیت کا حقیقی غلام، علی المرتضیٰ کا حقیقی غلام، محمد رسول اللہ کا حقیقی غلام، اس کو گناہ سے کوئی تعلق نہیں رہتا، اس کو گناہ سے کوئی تعلق نہیں رہتا۔ آج ہمارا کیا معاملہ ہے؟ آج نفس ہمارا میں ہم گرے ہوئے ہیں، ہم کو گناہوں کی طرف دعوت دے رہا ہے، ہم اس کی دعوت کو قبول کر کے سب سے پہلے ہم حاضر ہو رہے ہیں۔
سب سے پہلے ہم حاضر ہو رہے ہیں. آج جھوٹ پہ جھوٹ, جھوٹ پہ جھوٹ, جھوٹ پہ جھوٹ. کیا کیفیت ہے ہماری؟ ایک دور تھا لوگ سچ بولتے بولتے کبھی جھوٹ بول دیتے تھے, لیکن آج ایسا دور ہے لوگ جھوٹ بولتے بولتے کبھی سچ بول رہے ہیں. اتنا تبدیلی آ گئی ہے, اتنا تبدیلی آ گئی ہے. ہم اپنے اندر سے کیفیت کو ختم کرے, یہ کیفیت کو ختم کرے جھوٹ. امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرماتے ہیں, تم اپنے اندر سے سب سے پہلے جھوٹ کی بیماری کو ختم کرو. یہ جھوٹ کی بیماری تمہارے اندر سے ختم ہو جائے گی, اللہ اسی محسوم سے محبت کرے گا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرما رہے ہیں؟ ایک صحابی رسول آ کر سرکار سے عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ میں بڑا گنہگار ہوں, میرے سے گناہ چھوڑنا نہیں ہوتا, لیکن آپ سے محبت ہے, آپ سے محبت ہے, مجھے اسلام کی دولت عطا کریے, لیکن مجھ سے گناہ چھوڑنا نہیں ہوتا. سرکار کیا ارشاد پر ہدایت عطا کیا؟ یہ جھوٹ بولنے کا جو وعدہ رسول اللہ نے جو لیا, وہ جھوٹ بولنے نہیں بولنے کا عزم کیے, اور آپ اپنے گھر کی طرف نکل گئے. ارادہ ہوا شراب پینے کا, گئے شراب کو ہاتھ میں لیا, پھر یاد آیا رسول اللہ کی بارگاہ میں شام میں جاؤں گا, رسول اللہ پوچھیں گے کیا کرا, جھوٹ بولنا پڑے گا. رسول اللہ سے وعدہ کیا میں جھوٹ نہیں بولوں گا, اسی لیے شراب بھی رکھ رہا ہوں, شراب بھی رکھ رہا ہوں. پھر ارادہ ہوا زنا کا, زنا کرنے کے قریب ہوئے, پھر یہ یاد آیا کہ رسول اللہ نے مجھے وعدہ دلایا ہے جھوٹ نہیں بولنے کا, کل شام میں جب رسول اللہ کی بارگاہ میں پہنچوں گا پوچھیں گے سرکار جھوٹ بولنا پڑے گا, لہٰذا یہ بھی گناہ سے میں بچ جاؤں گا. جب شام میں جب سرکار کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں, سرکار نے دریافت کیا ہے حال ہے, عرض کرتے یا رسول